सानिया शाह का सलाम पहुँचे। मैं साइकोलॉजिस्ट हूँ। हिप्नो, रेकी, एनएलपी के ज़रिए से ऑनलाइन मसल डिसऑर्डर्स, मेंटल डिसऑर्डर्स, सेक्सुअल डिसऑर्डर्स और इन्फेक्शन का विदाउट मेडिसिन ट्रीटमेंट करती हूँ। जो मर्द आज हकीम और डॉक्टरों से इलाज करवाते फिर रहे हैं, निकाह से पहले और निकाह के बाद भी हराम तरीके से जिनसी ख्वाहिशात को पूरा करते फिरते नज़र आ रहे हैं, उनके लिए मेरा एक पैगाम है, बल्कि ये समझें कि एक इल्तिजा है, क्योंकि हर इंसान आपस में इंसानियत का रिश्ता रखता है। इसी रिश्ते को सामने रखते हुए मैं आपसे ये बात कह रही हूँ, अपनी ज़िंदगी को 2 मिनट की लज्जत के पीछे जलील मत कीजिए। सेक्स हर इंसान की ज़रूरत है, मगर हराम तरीके से ज़रूरत पूरी करने वाले को जिनसी लज्जत तो मिल सकती है, मगर उसको कभी भी ज़हनी सुकून, तसल्ली और सेहत नसीब नहीं हो सकती। ज़रा इस बात पे गौर कीजिए। ये जो ज़िंदगी है ये बहुत खूबसूरत है, अल्लाह पाक की नेमत है, और आपकी इस खूबसूरत ज़िंदगी को बदकारी जैसी गलाज़त की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। अल्लाह पाक ने इंसान के हर अज़ा को इज़्ज़त दे रखी है। अपनी इज़्ज़त कीजिए, अपने जिस्म और जज्बात को किसी आवारा, बेहया, बेशर्म, बदकिरदार लड़की के लिए ख़राब मत कीजिए। आप खुद सोचिए, ऐसी लड़कियां जो आपके साथ जिस्मानी खेल खेलती हैं, उनकी सोच, उनकी आज़ादी, उनका बदकिरदार जिस्म, उनके जज्बात क्या आपके लिए बने हैं? सोचें ज़रा, सोचिए ज़रा, क्या आपने अपने जिस्म को ये इज़्ज़त दी है कि आप एक थर्ड क्लास सोच को, अपना ये खूबसूरत जिस्म जिसकी बेतहाशा इज़्ज़त है, और अल्लाह ने ये इज़्ज़त दी है हर जिस्म को, आपने अपनी जिस्म की इज़्ज़त उसके सामने पेश कर दी। क्या आप जानते हैं कि उन औरतों के जिस्म में या वजाइना पे या फिर जिस्म के बाकी हिस्सों पे, होंठों पे, कितने मर्दों ने अपना गन लगाया होगा? कितने मर्दों की गलाज़त उस पे मौजूद होगी, जो कि धुल चुकी होगी और बार बार धुली होगी। मेरे ख्याल से एक सेंसिबल इंसान, एक सेंसिबल मर्द जब ये चीज़ें सोचता है तो उसको उल्टी आती है, घिन आती है इन चीज़ों से, सोच के भी, तो करना तो बहुत दूर की बात है। अगर कोई आपकी दोस्त या कोई इस तरह की लड़की जो आपसे जिस्मानी रिश्ता रखती है, कसम भी खा ले, कुरान भी उठा ले कि उसका किसी और मर्द के साथ ताल्लुक़ नहीं है, ना था, ना है, ना होगा सिवाय आपके, तो क्या आप उस पर यकीन कर सकते हैं? क्योंकि उसका आपके साथ भी तो रिश्ता एक बदकारी का ही है। क्या आपने उससे निकाह किया? क्या उसने आपसे निकाह किया? नहीं। अगर उसने ही रिश्ता बनाया तो भी बदकारी, अगर आपने उसको फोर्स किया तो भी बदकारी। बदकारी तो बदकारी है। और आपका उससे क्या रिश्ता जो आपके सामने बिस्तर की तरह बिछ गई? तो क्या गारंटी है कि वो इसके सिवा अपनी ज़िंदगी में किसी दूसरे को इस तरह बिछ के नहीं दिखाएगी? कोई गारंटी नहीं है। ऐसी गलीज़ औरतों से अपने जिस्म के वक़ार, जज्बात को मिट्टी में मत रोंदें। अल्लाह पाक ने मर्द की शान बहुत ऊंची रखी है, बहुत ऊंची, लेकिन आज मर्द ने अपनी शान को पैरों के नीचे रोंद दी है, ख़त्म कर दी है। मर्द की शान ये थी कि जुलेखा के बुलाने पे भी, उसके निछावर होने पे भी मर्द ने अपनी असमत और ईमान का सौदा नहीं किया था। ये शान थी एक मर्द की, जहाँ पे सारे दरवाजे बंद थे, कोई नहीं देख रहा था सिवाय अल्लाह के, वो भी तो एक मर्द था। फ़र्ज़ कीजिए आज अगर आपकी ज़िंदगी छीन ली जाए, आज आपका आखिरी दिन है ज़िंदगी का, फ़र्ज़ कीजिए, मरना तो सब ने है, मैंने भी मरना है, आपने भी मरना है। अगर आज हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है, फ़र्ज़ कीजिए, मान लीजिए आज हमारा आखिरी दिन है, कल हमारा आखिरी दिन है, मान लीजिए, आपको क्या पता आपकी कितनी ज़िंदगी है? तो अल्लाह के सामने जाके या कब्र में जाके हम क्या उसका हिसाब देंगे? हमने क्या किया? बदकारी की, ज़ना किया। अस्तगफिरुल्लाह।
سیکس کا مطلب یہ نہیں ہے جو ملے اس کے ساتھ شروع ہو جاؤ. ڈیزائر پیدا ہوئی، شہوت پیدا ہوئی، اب اور کچھ نہیں ہے، چلیں جی باہر ہی منہ مارتے ہیں. یہ ایک تھرڈ کلاس سوچ ہے، بازاری سوچ کہا جاتا ہے اس کو. معذرت چاہوں گی اس بات کو، اس لفظ کو استعمال کرنے کے لیے، لیکن آپ خود سوچیں کہ آپ کسی مرد کو ایسا کرتے، کسی عورت کو ایسا کرتے، کرداری کرتے دیکھیں، سنیں، تو کیا آپ اس کو کیا کہیں گے؟ بازاری نہیں کہیں گے؟ بالکل کہیں گے. اور یہ لفظ اگر آپ لوگوں کے ساتھ لگایا جا رہا ہے تو پھر اس کو اپریشیٹ کیجئے. جب آپ دوسروں کو اس کاموں میں دیکھ کے بازاری کہہ سکتے ہیں تو پھر آپ اپنی ذات پہ غور کیجئے، آپ کیا کر رہے ہیں. سیکس کا مطلب ہے کہ اپنی ذہنی جسمانی صحت کو برقرار رکھا جائے، سکون دیا جائے خود کو. اور حرام ذریعے سے جو بھی سیکس کیا جاتا ہے وہ صرف ذہن کا غبار اتارتا ہے، اسے سکون نہیں ملتا بلکہ انسان اضطراب کا شکار رہتا ہے. تھوڑا سا کیا، فارغ ہو گئے، اس کے بعد دوبارہ تھوڑی دیر کے بعد دوبارہ سے وہی ٹینشن، وہی تکلیف، وہی بے چینی شروع ہو جاتی ہے. غور کیجیے گا یا کسی سے پوچھ لیجیے گا، بالکل ایسا ہی ہوتا ہے. تو پھر کیا فائدہ ایسے گناہ کا، کیا فائدہ ایسے جسمانی رشتوں کا جس سے صرف اور صرف ہمارے اعمال میں گناہ لکھتے جا رہے ہوں؟ کیا آپ لفانی ہیں؟ آپ کے گناہ کی سزا آپ کو نہیں ملنی، یہ آپ کی بھول ہے. حلال جو رشتہ ہوتا ہے اس میں برکت ہوتی ہے، اس میں صحت ہوتی ہے، اس میں سکون ہوتا ہے. اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے، اللہ پاک ہم سب کے کردار کو باکردار بنائے. کیا فائدہ ایسے چھپے گندے رشتوں کا جن سے مرد کی روزی روٹی کمائی میں برکت ختم ہو جائے، جسمانی ذہنی صحت کو اٹھا لیا جائے، اضطراب کسی کیفیت اور ہر وقت ذہن پہ سوار رہے. اور یہی بدکاری کا وبال ہے جو مل کے رہے گا. نہ مانے تو کر کے دیکھ، جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے. نہ مانے تو مر کے دیکھ. جب مرد کسی دوسری عورت کے ساتھ کوئی رشتہ رکھتا ہے تو پھر اس کو اپنی بیوی پسند نہیں آتی، اس میں 100 طرح کے کیڑے نکالتا ہے، کیونکہ باہر کی آوارہ عورت جو ہے وہ بیوی کی جگہ لے چکی ہوتی ہے، اور مرد کی سوچ میں آوارگی فکس ہو چکی ہوتی ہے. کیونکہ انسانی سوچ جو ہے وہ اگر ایک طرف چلتی جائے تو وہ وہیں پہ چلنا شروع ہو جاتی ہے، وہ عادی ہو جاتی ہے اس چیز کی. اور جب ایک چیز عادت بن جاتی ہے تو پھر اس کی برائی نہیں لگتی. یہی وبال ہے کہ دل کو بری چیز بری نہیں لگتی. وقت گزرتا جا رہا ہے، شاید یہ پوسٹ آپ کو سمجھانے کا ایک آخری ذریعہ ہو. آپ کی زندگی ختم ہوتی جا رہی ہے، میری زندگی ختم ہوتی جا رہی ہے، بلکہ ہم سب کی زندگی برف کی طرح پگھلتی چلی جا رہی ہے. کتنی تیزی سے پگھل رہی ہے آپ ذرا اندازہ لگائیے. کل آپ کہاں تھے اور آج آپ کہاں کھڑے ہیں، اور آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ کچھ نہیں، خالی ہاتھ. اگر آپ کی شادی نہیں ہوئی تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ بدکاری پہ آ جائیں، زنا پہ آ جائیں، بلکہ آپ گھر والوں کے سامنے کھڑے ہو سکتے ہیں. آپ گھر والوں کے سامنے اپنا یہ جو آپ کا حق ہے یہ مانگ سکتے ہیں. دوسری چیزوں کے لیے بھی تو اپنا ماں باپ کے سامنے کھڑا ہو جاتے ہیں نا. کوئی بچہ اگر اپنی ضد کو منوانا چاہے تو وہ اپنے پیرنٹس کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، اپنی ضد منواتا ہے. تو ایک یہ حلال رشتے کے لیے کیوں ضد نہیں کی جا سکتی؟ بالکل کی جا سکتی ہے، اور آنے والی اپنا رزق خود لے کر آتی ہے. اس بات کو بھی سمجھیں. آپ کے گناہ آپ کو نگل جائیں گے، کسی کا کچھ نہیں جائے گا. اگر آپ مرد ہیں تو مرد کی شان رکھتے ہوئے زندگی کو جئیں. آوارہ سوچ رکھنے والا مرد نہ تو عزت کی زندگی کا مستحق رہتا ہے اور نہ ہی کوئی پاک عورت اس کے حصے میں آتی ہے، کیونکہ اللہ پاک خود فرماتا ہے گندے مردوں کے لیے گندی عورتیں اور پاک مردوں کے لیے پاک عورتیں. اگر آپ خود گندے ہیں تو پھر آپ یہ سوچیں آپ کو پاک عورت کبھی نہیں مل سکتی، اور اگر آپ خود پاک ہیں تو یہ اللہ پاک کی شان ہے اور اس کا فرمان ہے کہ جو پاک ہے اس کے لیے پاک عورتیں ہی میں نے منتخب کی ہوئی ہیں. تو اس فکر سے آپ بالکل عاری ہو جائیں، کیونکہ آپ خود پہ دھیان دیں، اپنی آنے والی پہ نہیں کہ وہ کیسی ہوگی.
اگر آپ دل سے دماغ سے پاک صاف ہیں تو آنے والی بھی دل سے دماغ سے پاک صاف ہی ہوگی، اور یہی ایک مسلمان کا ایمان ہے، کیونکہ یہ اللہ کا فرمان ہے۔ اللہ ہم سب کو نیکی کی ہدایت دے، اچھائی برائی کی تمیز دے۔ بھوک کے وقت گند کھانے سے بہتر ہے مومن مرد بھوکا سو جائے۔ اس کے ساتھ ہی ثانیہ شاہ کو اجازت دیجیے۔ اگر میری کوئی بات بری لگی ہو تو میں معذرت چاہتی ہوں، لیکن یہ حقیقت ہے، کوئی مانے یا نہ مانے۔ فی امان اللہ۔